खबर दें आपको, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनी की कराची में ताजिर बरादरी से मुलाकात हुई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनी ने दौरा कराची के दौरान ताजिर बरादरी से मुलाकात की। मुलाकात में मईशत से मुतालिक ताजिर बरादरी के साथ अहम उमूर ज़ेर बहस आए। आर्मी चीफ का इस मौके पर कहना था कि 1 साल पहले मुखातिब था और कहा था कि मायूस मत हों, पाकिस्तान की खुशहाली के बारे में कभी उम्मीद नहीं छोड़ना। मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिशों को इज्तिमाई काविशों से शिकस्त दी गई। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान मुख्तलिफ शोबों में गैर मामूली सलाहियत रखता है। बेपनाह वसाइल और सलाहियत के पेश नज़र पाकिस्तान जायज़ मकाम हासिल करना चाहता है। मगरबी सरहद पर स्मगलिंग पर काबू से मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब हुए। बरादर दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान की मुआशी बहाली में किरदार अदा किया। चीन, सऊदी अरब और UAE की जानिब से किरदार काबिल सत्ताइश है। गूगल, स्टारलिंक और दीगर आलमी कंपनियां पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रही हैं। आर्मी चीफ ने मजीद कहा कि कारोबारी बरादरी के ताउन के बगैर ये कामयाबियां मुमकिन नहीं थीं। पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर सबको गैर मुतज़लज़ल एतमाद होना चाहिए। फौज गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए पुरअज़्म है। कराची की कारोबारी बरादरी के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल होंगे। आर्मी चीफ की तिजारती बरादरी को SIFC के साथ मिलकर काम करने की भी दावत। आपको बता रहे हैं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनी ने कराची में ताजिर बरादरी से मुलाकात की और इस मुलाकात में मईशत से मुतालिक ताजिर बरादरी के साथ कुछ अहम उमूर भी ज़ेर बहस आए। आर्मी चीफ ने इस मुलाकात में कहा कि 1 साल पहले मुखातिब था और कहा था कि मायूस मत हो, मायूसी गुनाह है, पाकिस्तान की खुशहाली के बारे में कभी उम्मीद नहीं छोड़ना। मायूसी पैदा करने की नाकाम कोशिशों को इज्तिमाई काविशों से शिकस्त दी गई। पाकिस्तान मुख्तलिफ शोबों में गैर मामूली सलाहियत रखता है। बेपनाह वसाइल और सलाहियत के पेश नज़र पाकिस्तान जायज़ मकाम हासिल करना चाहता है। आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि मगरबी सरहद पर स्मगलिंग पर काबू से मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब हुए। बरादर दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान की मुआशी बहाली में किरदार अदा किया। चीन, सऊदी अरब और UAE की जानिब से किरदार काबिल सत्ताइश है। आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि गूगल, स्टारलिंक और दीगर आलमी कंपनियां पाकिस्तान में सरमायाकारी कर रही हैं। कारोबारी बरादरी के ताउन के बगैर ये कामयाबियां मुमकिन नहीं थीं। पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल पर सबको गैर मुतज़लज़ल एतमाद होना चाहिए। फौज गैर कानूनी सरगर्मियों के खिलाफ कार्रवाई के लिए पुरअज़्म है। आर्मी चीफ ने कहा कि कराची की कारोबारी बरादरी के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल होंगे। इस मौके पर आर्मी चीफ ने तिजारती बरादरी को SIFC के साथ मिलकर काम करने की भी दावत दी। एक अहम मुलाकात आर्मी चीफ की ताजिर बरादरी के साथ कराची में ये मुलाकात हुई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनी ने दौरा कराची के दौरान ताजिर बरादरी से मुलाकात की और इंतहाई कुछ अहम जो मौजू थे वो ज़ेर बहस आए, ज़ेर गुफ्तगू आए और मुलाकात में मईशत से मुतालिक ताजिरी बरादरी के साथ अहम उमूर पर बातचीत की गई। इस मौके पर आर्मी चीफ का ये कहना था कि 1 साल पहले आपसे मुखातिब हुआ था और कहा था कि मायूस मत हों क्योंकि मायूसी गुनाह है और पाकिस्तान की खुशहाली के बारे में कभी उम्मीद नहीं छोड़ना। इसी मुलाकात के बारे में बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया वक्त का। बताइएगा, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनी जब कराची आए तो उन्होंने ताजिर बरादरी से भी मुलाकात की। इस मुलाकात को कैसे देखते हैं आप? लेकिन ये मुलाकात एक बहुत ही अहम थी क्योंकि जो अब हम पाए जाते थे ताजिर बरादरी में कि मुल्क की सिक्योरिटी इन्वायरमेंट, पॉलिटिकल इन्वायरमेंट कैसी हैं, तो वो चीफ हामिद साहब ने आगे बड़ी डिटेल में उनसे डिस्कशन की है और बिल्कुल कैंडिडेट क्वेश्चन आंसर भी लिए उनसे ताकि उनके जवाब भी दिए, उनको तसल्ली भी दी है। बेसिक बात ये कि देवर लॉट ऑफ डाउट्स है कि पाकिस्तान इकॉनमी किधर जा रही है, क्या हालात हैं, वो उन्होंने बताया। चीफ हामिद साहब क्योंकि पर्सनल इंटरेस्ट ले रहे हैं पाकिस्तान की इकॉनमी रिवाइव करने में, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इन्वायरमेंट ठीक करने के लिए, क्योंकि पोलिटिकल इन्वायरमेंट ज़ाहिर है कि सियासी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। उन्होंने यही बताया कि देखें अब IMF वर्ल्ड बैंक से पाकिस्तान को 1 बिलियन और 2 करोड़ डॉलर भी मिल गए हैं। 3 साल के लिए 7 बिलियन डॉलर भी मिल रहे हैं, वो भी बात की गई है। उसके बाद स्टॉक एक्सचेंज देखें तो 82.3 के ऊपर चली गई, इतनी ऊंची गई। इसका मतलब है कि मुल्क की इकॉनमी ठीक हाथों में डेवलप हो रही है। इन्फ्लेशन का फिगर जो वो सिंगल डिजिट पर आ गया। ये चीज़ों को देखें तो फिर पता चलता है कि पाकिस्तान की इकॉनमी रिवाइव हुई है। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट ने भी वो वहाँ सराहा है कि जी जो हमारी गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा काम किया है। फिर उनके जो आपके जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनको उन्होंने बड़ा सराहा है।
اور سیکنڈ یہ کہ اس کی خبر سے اسٹاک ایکسچینج بہت اوپر گئی ہے. تو صرف پاکستان میں اس پرابلم یہ ہے کہ دشمن جو ہے وہ ہمارے ملک میں ٹیررزم کر رہا ہے. وہ چاہتا ہے کہ لوگ یہاں پر حالات خراب ہوں, انتشار پھیلائے تاکہ فورن انویسٹمنٹ نہ آ سکے, بیرونی جو تاجر ہوتے ہیں وہ انویسٹمنٹ نہ کریں. اس کے لیے پوری قوم کو اکٹھا کھڑا ہونا پڑے گا. اگر پاکستان کو ترقی کرنی ہے صرف فوج نہیں کر سکتی, پوری قوم مل کے کر سکتی ہے. اس میں حکومت, فوج اور ساتھ آپ کے جو ایلیمنٹس نیشنل پاورز ہوتے ہیں, تمام اسٹیٹ آرگن مل کے اس کو اگر کنٹرول کریں گے تو پھر حالات بہتر ہو سکتے ہیں. اچھا حارث نواز صاحب، ایک بڑی اہم بات انہوں نے اپنی اس ملاقات میں کہی کہ مایوسی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تھی جس کو شکست دی، اور ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا جو پاکستان کا بڑی دیر سے مسئلہ رہا ہے اسمگلنگ کا، کہ مغربی سرحد پر اسمگلنگ پر قابو پر معیشت پر مثبت اثرات پڑے ہیں. اس کے کردار کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ لیکن بالکل ایک تو یہ اننیسیسری ایک پولیٹیکل پارٹی نے بھی حالات کیے ہیں, اوپر سے سوشل میڈیا دیکھ لیں اور دشمن کا نیگیٹو پروپیگنڈا, یہ سارے ملا کے قوم میں مایوسی ڈال دیں گے. پتہ نہیں پاکستان میں کیا ہوگا, کاروبار نہیں چلے گا, پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا. وہ ساری باتیں اب ختم ہو گئی ہیں. اور آپ کے سامنے IMF ورلڈ بینک نے جب یہ کہا ہے $7 بلین اپروو کیے ہیں 3 سال کے اندر, تو اس سے آپ کی اسٹاک ایکسچینج بھی چڑھ گئی ہے. اور سیکنڈ, اسمگلنگ کے لیے پوری کوشش کی جا رہی ہے. فوج نے, سیکورٹی فورسز نے تمام مغربی سرحدوں کو سیل کیا ہوا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ پورس بارڈر ہے, بہت ایسے راستے میں اسمگلنگ ہو سکتی ہے, ہر جگہ کو گارڈ نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس کے ساتھ آپ کے اسٹیٹ آرگن یا اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے, جہاں پر پیسہ ایلیگل آتا ہے اور وہ چیک نہیں ہوتا کہ کیسے آیا, اس کا سورس کہاں تھی, کدھر سے فنڈنگ آئی ہے, کس کے لیے آئی ہے. پھر وہاں سے ٹائر اسمگل ہوتے ہیں, سگریٹ اسمگل ہوتے ہیں, اس کے بعد اور بہت سی چیزیں اسمگل ہوتی ہیں جس پر ٹیکس نہیں دیا جاتا, اور FBR کو ہر سال 3 سے 4 ہزار ارب کا نقصان ہوتا ہے. یہ کمی پوری کر لیں تو پاکستان ایک لیڈنگ اکانومی ہو سکتی ہے 5 سال کے اندر. اچھا حارث نواز صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اب معیشت کے جو اشاریے ہیں بڑے مثبت جا رہے ہیں. IMF کی جو نئی قسط ہے وہ بھی مل گئی ہے. SIFC کے کردار کی بات بھی کی اس ملاقات میں اور کہا کہ وہ مل کر کام کریں SIFC کے ساتھ. تو SIFC کے کردار کتنے اہم دیکھتے ہیں اس کردار کو آپ؟ آئی تھنک یہ SIFC کا تو بہت ہی زیادہ کردار ہے, اور یہ بھی چیف عوامی اسٹاف جناب سمنے کی کاوش ہے. اور اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ کتنی انویسٹمنٹ آئی, کیونکہ یہ 1 ونڈو آپریشن ہے. جو انویسٹر آتا ہے اس کا سلیکٹ کیا جاتا ہے, ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل. یہی بزنس کمیونٹی کو کہا کہ آپ اس میں آئیں. اس میں چاہے آپ کنسورشیم بنا لیں, بنانے کے بعد بلوچستان میں اس کے گولڈ کے بہت خیر ہیں. ابھی سعودی عرب بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہا ہے. گرین پاکستان کو دیکھ لیں. IT کے اندر اتنا اسکوپ ہے کہ پاکستان 5 سال میں کم از کم $10 بلین کی ایکسپورٹ کر سکتا ہے, جو ایک بہت بڑی اکانومی کو سپورٹ کرنے کی بات. اور اس میں جب ینگ بچوں کو یہ بیٹھ کے کمپیوٹر کا کرتے ہیں ای کامرس کے تھرو, تو ان کو روزگار بھی مل جائے گا. اور پھر جو بچے فارغ ہوتے ہیں, روزگار نہیں ہوتا, الٹے کاموں میں لگ جاتے ہیں, وہ بھی مصروف ہو جائیں گے. تو یہ اوور آل SIFC ڈوئنگ اے گریٹ جاب. اچھا حارث نواز صاحب، جب انہوں نے کاروباری شخصیات سے ملاقات کی تو انہوں نے اس بات کا ذکر بھی کیا کہ کراچی کے جو کاروباری شخصیات ہیں, جو برادری ہے, ان کے جو مسائل ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا. لیکن ان کے مسائل بیسیکلی ہیں کراچی کے جو ہے سیکورٹی انوائرمنٹ بہتر ہونی چاہیے, ان کو اننیسیسری ہراسمنٹ نہیں کرنی چاہیے. FPR کا سسٹم اتنا فلول پروف ہونا چاہیے, ڈاکومنٹڈ ہونا چاہیے, کمپیوٹرائز ہونا چاہیے کہ مینول ہینڈلنگ نہ ہو, تاکہ لوگ جو جا کے ان کو ہراس کرتے ہیں, انلیگل پیسہ لیتے ہیں, FBR کو نقصان کرتے ہیں, حکومت ایکسچیکر کو فرق پڑتا ہے. یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. کاروباری آدمی چاہتا ہے کہ مجھے کوئی پرابلم نہ ہو, سیکورٹی انوائرمنٹ بہتر ہو, اور ایک سسٹمیٹک طریقے سے کام چلے, اور اس کو کوئی پرابلم ہو. جتنا ٹیکس بنتا ہے وہ خود جمع کرنے کے لیے تیار ہوں گے. وہ بہت خوش ہوں گے اگر ان کو یہ یقین ہو کہ یہ تمام پیسہ حکومت کے خزانے میں جا رہا ہے, نہ کہ یہ کسی کی جیب میں جا رہا ہے. یہ ان کے طرف فساد ہے جو حکومت کو دور کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ حارث نواز صاحب. اور آرمی چیف جنرل سید عاصم الدین نے تاج برادری سے یہ ملاقات کی, اور اس ملاقات کے دوران ان کا یہ کہنا تھا کہ 1 سال پہلے مخاطب کر کے کہا تھا کہ مایوس مت ہو, مایوسی گناہ ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی خوشحالی کے بارے میں کبھی امید نہیں چھوڑنی چاہیے. مایوسی پیدا کرنے کی ناکام کوششوں کو اجتماعی کاوشوں سے شکست دی گئی ہے.
پاکستان مختلف شعبوں میں غیر معمولی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مغربی سرحد پر سمگلنگ پر قابو سے معیشت پر مثبت اثرات مرتب ہوئے ہیں اور برادر دوست ممالک نے پاکستان کی معاشی بحالی میں ایک اہم کردار بھی ادا کیا ہے۔ انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی کہ گوگل، اسٹارلنک اور دیگر عالمی کمپنیاں پاکستان میں سرمایہ کاری کر رہی ہیں اور پاکستان کے روشن مستقبل پر سب کو غیر متزلزل اعتماد ہونا چاہیے۔ فوج کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ فوج غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف کارروائی کے لیے پرعزم ہے اور کراچی کی کاروباری برادری کے جو مسائل ہیں ان کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ اس ملاقات کے دوران آرمی چیف نے تجارتی برادری کو SIFC کے ساتھ مل کر